السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے چینل پر آپ سب کو خوش آمدید۔ تمام دیکھنے والوں کو میرا پیار بھرا سلام۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے گھر میں خوش رکھے، آباد رکھے۔ سب سے پہلے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیار بھرا درود۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آل سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم علیہ۔ آج جس خواب کی تعبیر میں آپ کو بتا رہی ہوں وہ ہے خواب میں سیڑھی چڑھنا، سیڑھی اترنا یا سیڑھی دیکھنا۔ ان سب کی مختلف تعبیرات ہیں، تو آئے چلتے ہیں اپنی تعبیر کی طرف۔ اگر کوئی شخص خواب میں سیڑھی دیکھے تو یہ ترقی کا باعث اور بزرگی حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں سیڑھی پر چڑھے تو یہ کاروبار میں ترقی، خیر و برکت اور مشکلیں حل ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں اگر کوئی شخص سیڑھی سے اترے تو یہ تنزلی کا باعث ہے، عزت اور مرتبے میں کمی ہو۔ خواب میں سیڑھی ٹوٹی ہوئی دیکھنا مصیبت آنے، کاروبار بند ہونے اور دل غمگین ہونے کی علامت ہے۔ اسے چاہیے فوراً صدقہ کرے اور اللہ سے توبہ استغفار کرے۔ یہ تھی آج کی خواب اور اس کی تعبیر۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ اگلی خواب اور اس کی تعبیر کے ساتھ ملیں گے۔ تب تک اپنا بہت دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔